नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तआला व क़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं कि तुम अपने रब को पुकारो, तुम्हारा रब जो है वो तुम्हारी पुकार को सुनता है और उसका जवाब भी देता है। जो लोग अब अल्लाह की इबादत से तकब्बुर करते हैं, अल्लाह की इबादत से मुंह मोड़ लेते हैं तकब्बुर करते हुए, अन करीब ये लोग जहन्नम में ज़लीलो ख़ार होकर दाखिल होंगे। आज का दर्स है दुआ के मुतल्लिक़। तो मेरे भाई, रमज़ानुल मुबारक का महीना आप सब भाइयों को इल्म है कि जारी व सारी है। रमज़ानुल मुबारक का महीना यकीनन बख्शिश का महीना है, सखावत का महीना है, सब्र का महीना है। तो लिहाजा इस महीने में हमें वो काम करने चाहिए जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल से साबित हैं। जिन कामों को अल्लाह के रसूल ने किया है वो काम करने चाहिए। तो इसलिए रमज़ानुल मुबारक के महीने को गनीमत जानिए। ये अल्लाह ने हमारे लिए एक नेकियों का सीज़न बनाया है। इस महीने की कदर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाइए और अपने गुनाहों की बख्शिश तलब कीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कीजिए। जो भी किसी को किसी तरह की कोई ख्वाहिश है, उसकी हाजत है, जो भी वो चाहता है, कोई मरीज़ है, कोई तंग दस्त है, किसी को औलाद की कमी है, कोई किसी तरह से परेशान है, वो अपने रब के सामने आए और उससे मांगे, उससे सवाल करे। क्योंकि दुआ जो है यकीनन ये एक इबादत है। जैसा कि हदीस के अंदर मौजूद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुआउ हुवल इबादा, दुआ ही इबादत का नाम है। यानी गोया कि अल्लाह से मांगना, ये अल्लाह से मांगना, दुआ करना, अल्लाह से सवाल करना, गोया कि ये भी एक क्या है, इबादत है। क्योंकि इबादत किसी एक चीज़ का नाम नहीं है, बल्कि इबादत जो है ये एक जामे नाम है जिसके अंदर कई चीज़ें आती हैं। मसलन नमाज है, सदका खैरात है, रोज़ा है, दीगर उमूर जितने भी हैं वो सारे के सारे इबादत में शामिल हैं। तो इसी तरह इबादत में एक किस्म जो है वो दुआ है। तो दुआ जो है वो किससे करनी है? सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह से दुआ की जाए। जैसे कि आपने फरमाया अद्दुआउ हुवल इबादा, दुआ इबादत है। गोया अगर इस इबादत को हम किसी और की तरफ यानी कर देंगे, इसकी निस्बत किसी और की तरफ कर देंगे, तो फिर ये दुआ शिरक बन जाएगा। गोया कि उस इंसान ने अपने रब को छोड़ के किसी और की तरफ इस अपनी निस्बत की और से सवाल किया जो उसकी हाजत को पूरा करने वाला है, जो उसके नज़दीक है कि ये मेरी सब कुछ पूरा करेगा, मेरी कमी पेशी जो भी है, जो मेरी हाजात हैं, जो मेरी ख्वाहिशात हैं, वो सरकार जो भी है जिसकी तरफ वो निस्बत कर रहा है वो पूरा करेगा। तो मेरे भाई, गोया के दुआ जो है अगर अल्लाह को छोड़ के किसी और की तरफ इस दुआ की जाए, किसी और से सवाल किया जाए, किसी और से मांगा जाए, तो ये शिरक अकबर है जिससे इंसान का ईमान ख़त्म हो जाता है। इंसान दायरा इस्लाम से निकल जाता है और दायरा कुफ्र की तरफ चला जाता है। जैसा कि एक और हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुआउ मुख्कुल इबादा, दुआ जो है ये इबादत का मगज़ है। यानी गोया आपने दुआ को इतनी अहमियत दी, गोया कि सारी इबादत का क्या है, ये मगज़ है। कि मगज़ का काम क्या है, सब भाई जानते हैं कि एक इंसान है, इंसान का एक दिमाग है। अगर दिमाग ठीक होगा तो सारा वजूद उसका सही चलेगा। इसी तरह अगर इंसान किसी और से सवाल करेगा, किसी और से दुआ करेगा, किसी और से मांगेगा, इबादत चाहे वो अल्लाह की कर रहा है, नमाज अल्लाह के लिए पढ़ रहा है, रोज़े अल्लाह के लिए रख रहा है, सदका खैरात अल्लाह के लिए कर रहा है, लेकिन दुआ जो है वो किसी और से मांगता है, किसी और के सामने झुकता है, किसी और से सवाल करता है, तो उसकी सारी की सारी इबादत जो है वो ज़ाया हो जाएंगी। इसलिए आपने फरमाया अद्दुआउ मुख्कुल इबादा, गोया कि दुआ इबादत का मगज़ है, मेन चीज़ दुआ है। अगर हम दुआ अल्लाह से ना करेंगे, किसी और की तरफ चले जाएंगे, फिर मेरे भाई ये शिरक अकबर में आ जाएगा। हमारी आज का सूरत हाल ये है कि हम तो गुनहगार हैं, मैं तो बड़ा खताकार हूँ,
اللہ میری سنتا نہیں۔ اور میرے بھائی کس نے کہا ہے کہ اللہ تمہاری نہیں سنتا؟ اللہ رب العالمین تو کہتے ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، ہم انسان کی شاہ رگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں۔ ہمیں کوئی پکارے تو صحیح، ہم خواہ اللہ کے اوپر الزام لگا رہے ہیں، اللہ کے بارے میں اعتراضات کر رہے ہیں کہ اللہ ہماری سنتا نہیں اور ان کی موڑتا نہیں۔ یہ میرے بھائی کلمہ کفریہ ہے، یہ شرکیہ کلمہ ہے۔ اگر ہمارا یہ عقیدہ بن گیا تو یقیناً ایمان ختم ہو جائے گا۔ اللہ رب العالمین تو ہر انسان کی سنتا ہے، لیکن ہم نے کبھی اس بات پہ غور کیا ہے کہ میری دعا قبول کیوں نہیں ہوتی؟ اس کی طرف ہم کبھی نہیں گئے، بلکہ اللہ کی ذات کے اوپر اعتراض کرنا شروع کر دیں گے۔ جی اللہ ہماری نہیں سنتا، اللہ ان کی سنتا ہے، وہ اللہ کے نیک بندے ہیں۔ اور میرے بھائی اللہ نیک کی بھی سنتا ہے، بد کی بھی سنتا ہے۔ اللہ تو کہتا ہے میرے بندے اگر تو نے گناہ کیے ہیں تو میرے سامنے آ اور مجھ سے سوال کر، میں تیرے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ تو کون کہتا ہے کہ اللہ نہیں سنتا؟ میرے بھائی اللہ سے مانگیے تو صحیح۔ لیکن آج میں نے بیان کر رہا تھا کہ ہم نے کبھی سوچا ہے کہ میری دعا قبول کیوں نہیں ہو رہی؟ ہم دعائیں کتنی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہو رہی؟ آخر کیا وجہ ہے؟ کبھی ہم نے اس طرف توجہ نہیں دی، کیونکہ صحیح حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک آدمی آتا ہے، بڑی دور دراز سے آتا ہے، اس کے بال جو ہیں بکھرے ہوئے ہیں اور کپڑوں کے اوپر گرد و علود پڑی ہوئی ہے، اللہ کے سامنے آ کے گڑ گڑاتا ہے، ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہے، یا باری تعالیٰ میری پریشانی حل کر دے، جو بھی اس کو چاہیے وہ دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے۔ لیکن آگے سے یہ دعا آواز آتی ہے، اے میرے بندے تیرا کھانا حرام کا ہے، تیرا پینا حرام کا ہے، تیرا جو لباس ہے تیرے جسم کے اوپر یہ حرام کا ہے، اور تیری پرورش بھی حرام کے اوپر ہوئی ہے، بتا میں تیری دعا کیسے قبول کروں؟ یہی وجہ ہے آج ہمارے اندر کہ ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہو رہی۔ ہم کاروبار کرتے ہیں، ہم نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ یہ کاروبار کے اندر یہ چیز جائز ہے یا ناجائز ہے، بس ہمارا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ مجھے پیسہ ملے، چاہے وہ جائز طریقہ ہے یا ناجائز ہے، وہ حلال کا ہے یا حرام کا طریقہ ہے، کوئی بھی طریقہ ہمیں اس کی کوئی غرض نہیں ہے، بس صرف اور صرف اس وقت ہمارا جو مقصد ہے وہ ہے ہمارے پاس پیسہ ہونا چاہیے، ہمیں پرافٹ ملنی چاہیے۔ نہیں میرے بھائی، یہ غلط طریقہ ہے۔ اگر یہ طریقے کے ساتھ ہم اپنے کاروبار کریں گے، حلال اور حرام کی تمیز کو چھوڑ کے کاروبار کریں گے، اور اپنے کوئی بھی معاملات ہیں، لین دین ہیں، اگر وہ ہم اس طریقے سے کریں گے تو یقیناً ہمارا سارا کے سارا جو بھی کاروبار ہوگا اس کے اندر حرام شامل ہو جائے گا۔ وہی مال ہم کھائیں گے، وہی مال ہماری اولادیں کھائیں گی، ہمارے بہن بھائی کھائیں گے، اور اس کا نتیجہ کیا ہے آج دیکھ لیجئے۔ ہر گھر کے اندر اولاد نافرمان ہے، والدین کی کوئی بات نہیں سنتا، والدین کو ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ ہماری جو خوراک ہے، ہماری جو کمائی ہے، ہمارا جو کسب ہے وہ حرام کا ہے، اس کے اندر حرام کی ملاوٹ ہے۔ میرے بھائی ہم نے کبھی اس کی طرف توجہ نہیں دی۔ یقیناً اگر ہمارے کاروبار کے اندر، ہماری تجارت کے اندر، ہمارے مال کے اندر حرام نہ ہو تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اولاد جو ہے وہ نافرمان ہو۔ یہی وجہ ہے کہ ہم نے یہ شرعی طریقے کو چھوڑ دیا، بس اپنی من مانی کرنا شروع کر دی۔ پھر اس کا طریقہ بھی یہی ہے کہ ہم ہر طرح کی پریشانیوں سے گھرے ہوئے ہیں۔ اس لیے میرے بھائی یہ رمضان المبارک کے ایام بڑے بابرکت دن ہیں، ان دنوں کو غنیمت جانیے، ان دنوں میں اپنے گناہوں کو بخشوا لیجئے، ان دنوں میں اللہ کے سامنے زیادہ سے زیادہ گڑ گڑائیے۔ رات کے وقت اٹھ کے جب بھی آپ کو ٹائم ملتا ہے اپنے رب کے سامنے گڑ گڑائیے، اپنے رب سے سوال کیجئے، اپنے روزوں کی قبولیت کے بارے میں سوال کیجئے، اپنی اولاد کی اصلاح کے لیے، اپنی اولاد کی سلامتی کے لیے، اپنی اولاد کے نیک ہونے کے لیے اللہ سے دعا کیجئے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔